रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इस्लामाबाद की तरफ मार्च हो रहा है। पीटीआई का इमरान खान साहब उस मार्च को लीड करेंगे और 3 बजे उनके अनाउंसमेंट के मुताबिक तो 3 बजे उन्होंने इस्लामाबाद पहुंचना है, लेकिन एक्सपेक्टेड ये है कि ज़ाहिर है वो डिले होगा और फिर हुकूमत की तरफ से बहुत सी रुकावटें भी खड़ी कर दी गई। और अल्लाह खैर करे कि आज का दिन ज़ाहिर है एक मुश्किल दिन है पाकिस्तान के लिए, और हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हर किस्म की खैरियत रखे। कल आपको पता है कि एक पुलिस के जो कांस्टेबल थे उनको उनका लाहौर में उनको मतलब गोली लगी और उनकी शहादत हो गई। और फिर इसके अलावा ये भी हुआ कि पंजाब में ख़ास तौर के ऊपर पीटीआई के बहुत से जो अरकान हैं, बहुत से जो रुकन हैं, जो उनके एक्टिविस्ट हैं, उनके घरों पे छापे मारे गए और इस तरीके से मतलब उनकी पकड़ दकर जारी है। रुकावटें काफ़ी खड़ी कर दी गई। हुकूमत की तरफ से अनाउंसमेंट आ गई कि हम नहीं आने देंगे ये जो वहाँ पे मार्च जो है इमरान खान साहब का, हम उसको इजाज़त नहीं देंगे। आज सुप्रीम कोर्ट की एक केस भी सुप्रीम कोर्ट सुनेगा, इसी एक बेंच भी बना दिया गया और इसी केस को सुनेगा। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उसमें से खैर बरामद करे और एक कमिटमेंट अगर कर देते हैं इमरान खान साहब और पीटीआई के, जी हम जो श्रीनगर जो हमारी जो रोड है इस्लामाबाद की, जिसको पहले कश्मीर हाईवे बोलते थे, कि उससे आगे हम नहीं जाएंगे, और कमिटमेंट कर दें कि हमने वहीं पर रुकना है, तो अच्छा है कि पुरअमन तरीके से ये मसला मतलब है कि हल हो जाए। अदरवाइज़ मतलब है कि फ़ियर्स हैं कि अल्लाह ना करे कि मसाइल काफ़ी कुछ हो सकते हैं। अच्छा, मैं जो इसके ऊपर एक असल बात करना चाह रहा था एक और, कि इमरान खान साहब की जो कल ज़ाहिर है उन्होंने 2-3 दफ़ा मुख्तलिफ एक एक दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक को इन्होंने अपने वर्कर्स को स्पीच दिया, और इसके अलावा उन्होंने एक टीवी चैनल को भी इंटरव्यू दिया। और टीवी चैनल में इंटरव्यू देते वक्त उन्होंने एक अहम बात की कि 3 हफ्ते से कह रहा था कि 20 मई को लॉन्ग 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 मार्च का ऐलान करूंगा। मुझे कहा गया बात हो रही है, आज कर रहे हैं, कल कर रहे हैं। इनकी वजह से लॉन्ग मार्च का ऐलान 22 मई को किया। अब मैं किसी चीज़ को नहीं मानता। ये जो बेसिकली इमरान खान साहब ने बात की, अब ये एक इमरान खान साहब से किसी ने वादा किया या इन्होंने किसी से वादा खिलाफ़ी की, ये क्या बैकग्राउंड है? जो मेरी इन्फॉर्मेशन है मैं थोड़ी-सी आपसे शेयर कर लूँगा इस बारे में। वो आपको ये था, आपको पता है कि जिस तरीके से हुकूमत के भी लोग कह रहे हैं, और हुकूमत की तरफ से भी ये इंडिकेशन आया कि जी उनको भी रिक्वेस्ट की, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से रिक्वेस्ट की गई कि प्लीज़ इस वक्त तवज्जो जो है वो 25th, आपको पता है कि 25th को दोहा में जो एग्रीमेंट जो हमारे जो हो रहे हैं टॉक्स आईएमएफ के साथ, जो कि जी वहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा सा इसको कामयाब होने दें, और उसके बाद यानी कि आप हुकूमत, आपको पता है कि जो पीएमएलएन तो बिल्कुल तैयार बैठी थी। उन्होंने तो 3-4-5 दिन पहले ही चले जाना था, फिर उनको 25 का कहा गया कि जी इस वक्त तक रुक जाएँ। अब अलग बात है कि पीएमएलएन और उनके साथियों का फैसला तब्दील हो गया और वो इमीडिएटली कम से कम वो रेज़िग्नेशन के या उस मूड में नहीं है। अच्छा, अब ये है कि जी एक तरफ जब हुकूमत को कहा गया, तो फिर दूसरी तरफ पीटीआई को भी और इमरान खान साहब को भी डायरेक्टली तो मेरा ख़्याल है इंटरेक्शन नहीं होता, लेकिन इनडायरेक्टली शायद शौकत तरीन साहब और लोग भी कोई कॉन्टैक्ट में हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के, तो उनका भी मकसद सिर्फ यही था कि प्लीज़ 25 को है कि जी 25 को कंक्लूड हो रहे हैं आईएमएफ की टॉक्स जो हैं पाकिस्तान के साथ, और ताकि उस वक़्त तक कोई इस किस्म का ये जो माहौल है, जो लॉन्ग मार्च का और फिर ये जो पकड़-दकड़ का, इस किस्म का यानी कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ताकि एक दफ़ा पाकिस्तान की मईशत के बारे में, जो कि उसको उसको बहुत ही अशद ज़रूरत है कि हमें आईएमएफ की तरफ से एक पॉज़िटिव सिग्नल मिले, तो उसका वेट कर लेना चाहिए। तो इसी लिहाज से मेरी जो इत्तलात हैं कि इमरान खान साहब से भी ये रिक्वेस्ट की गई थी कि जी आप थोड़ा-सा वेट कर लें, और इसको जो आप मार्च की बात कर रहे हैं, इसको टुवर्ड्स द एंड ऑफ द मंथ आप इसको लेके जाएँ। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इमरान खान साहब ने 25 का फ़ैसला कर दिया, और 25 वो दिन है कि जिस दिन वहाँ पे टॉक्स को फाइनल होना है, मतलब है कि कल ज़ाहिर है वहाँ पे टॉक्स को फाइनल होना है। अब मुझे नहीं पता कि अब किसको क्या करना चाहिए था, लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि मेरा ख़्याल है कि
اس مسئلے میں اوور آل عمران خان صاحب چونکہ فوکسڈ ہیں کہ جو بھی ہو ہر حال میں الیکشنز ہونے چاہیے، جو بھی ہو ہر حال میں اسمبلیز فوری طور کے اوپر ڈیزالو ہونی چاہیے. ان کی یہ جو فرسٹریشن ہے اس کی وجہ سے ظاہر ہے، دیکھیں پرائیورٹی میرے لیے بینگ اے پاکستانی، پرائیورٹی اس وقت امیجیٹ الیکشن ہونی چاہیے، ڈسولوشن آف دا نیشنل اسمبلی ہونا چاہیے، یا پاکستان کی اکانومی کو جو رسک ہیں، جو چیلنجز ہیں، جو خطرات ہیں، ان سے ان کو سیف گارڈ کرنا یا سیکیور کرنے کی بات ہے. تو میری نظر میں سب سے زیادہ سب سے جو اہم بات ہے وہ پاکستان کی اکانومی کو اس حالت سے بچانا ہے کہ جو ہم نے سری لنکا کی بار بار ہم بات کرتے ہیں، ڈیفالٹ کی بات کرتے ہیں. اور پھر ایک اور آپ کو بات بتاؤں کہ آزادی کی بات کرتے ہیں عمران خان صاحب، انڈیپینڈنس کی، کہ جی ہم آزاد، مطلب یہ تو ظاہر ہے ان کی آزادی مارچ ہے، ہم یہ آزاد کہ جی ہم آزادی کی طرف جائیں گے. ہم ان کا مقصد یہی ہے کہ جی ہم اس ملک کو آزادی 1947 میں نہیں بلکہ اب جو ہے ان ریئل سینس ہم آزادی دلوائیں گے اس پریشر سے جو کہ فورن پریشر ہے، امریکہ کا، یورپ کا. بالکل یہ بات صحیح ہے کہ ہمارے پہ یورپ کا پریشر ہے، ہم امریکہ پریشر ہے، ہماری پالیسیز کے اوپر انفلوئنس ہوتا ہے ان کا سب کچھ. لیکن یاد رکھیں کہ اس کی بیسک وجہ ہماری پور اکانومی ہے، اس کی وجہ یہ ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب اگر دوبارہ الیکٹ ہوتے ہیں تو کیا وہ IMF کے پاس نہیں جائیں گے؟ کیا جو IMF کی کنڈیشنلٹیز ہوں گی ان کو میٹ نہیں کریں گے؟ کیا وہ پاکستان کو یہی والے جو مسائل ہیں کہ آپ کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، آپ کو قرضے لینے پڑتے ہیں، تو آپ کو کبھی یورپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کبھی امریکہ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کبھی ایک دوست ملک کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کبھی دوسرے دوست ملک کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو کیا یہ ساری چیزیں بند ہو جائیں گی؟ بند ہوں گی؟ نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ معیشت کے اوپر اپنے آپ کو، ہم معاشی طور پہ ایک انڈیپینڈنٹ ملک نہیں بنتے، ہم اپنی اکانومی کو اتنا اسٹرینتھن نہیں کرتے کہ ہمارے جو اخراجات ہیں وہ ہمارے جو ریسورسز ہیں، جو ہمارے ریونیوز ہیں، ان کے اندر جب تک وہ نہیں آتے، جب تک ہم اپنا ڈیفنس کے اوپر ہم اپنا پیسہ، یعنی کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ ہو کہ ہم نے اپنے ڈیفنس کے اوپر انٹرنل سیکیورٹی، لوگوں کی ڈیولپمنٹ، تعلیم، صحت، یہ سب چیزیں جو ہیں جب تک یہ نہیں ہوگا یہ نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میں صرف ایک بات کروں گا کہ عمران خان صاحب دیکھیں، عمران خان صاحب رزسٹ کرتے رہے ہمیشہ. وہ کہتے ہیں جب حکومت میں بھی تھے کہ میں نے ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھنا، میں نے ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھنا. اپنے اپوننٹس کو، ان کے لیے ایک بالکل یہ بڑا سیدھی بات ہے کہ ان کے جو اپوننٹس ہیں وہ چور ڈاکو ہیں، اور ان کے لیے کسی قسم کی یہ رعایت نہیں ہے. بات ہونی ہے تو چور ڈاکو اسٹیبلشڈ ایک فیکٹ ہے ان کے لیے، اور اس سے آگے مطلب ہے کہ اب کیا بات ہو سکتی ہے اگر ڈسکس کرنا ہے تو اس سے آگے. ان کے ساتھ وہ بات چیت نہیں کریں گے. ان کے ساتھ بات چیت کا مطلب ہے NRO. تو دیکھیں اگر نریندر مودی کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، آپ کے بدترین دشمنوں کے ساتھ بات ہو سکتی ہے، دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ تیار ہیں، تو آپ پولیٹیشین آپس میں، اور عمران خان صاحب خاص طور پہ اپنے اپوننٹس کے ساتھ بات کرنے کے لیے کیوں تیار نہیں؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ بات چیت سے تو بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو آپ ابھی کرنے آ رہے ہیں مارچ، اس کی ضرورت ہی نہ پڑتی. بہت زبردست طریقے سے آپ مل بیٹھ کے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ پرائیورٹی معیشت کو، آپ معیشت کے اوپر ڈیفیکلٹ ڈیسیژنز تمام لوگ مل کے لے لیں، مل کے لے کے، تاکہ ایک شیئرڈ رسپانسبلٹی اور وہ ہو جائے اور سب کے اوپر، یعنی. اور اس کے بعد آپ الیکشنز کے اوپر بھی ڈسکس کر لیں، کہیں جی کہ ہم نے اکتوبر میں الیکشنز کروانے ہیں، اس دوران کس وقت ہم نے کیئر ٹیکر گورنمنٹ لے کے آنی ہے، کس وقت کس قسم کے ریفارمز لے کے آنے ہیں. یہ بات بیٹھ کے آرام سے میرا خیال ہے ڈسکس ہو سکتی ہے. اس میں آپ کو بتاؤں کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی رکاوٹ کوئی اور ہو سکتی ہے ایکسیپٹ عمران خان صاحب خود. تو اس لیے میری خان صاحب سے ریکویسٹ ہوگی کہ پلیز اس بات کے اوپر توجہ دیں. اب خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ظاہر ہے بات چیت تو کرنا نہیں چاہتے، اور یہ دھرنے ورنے کا سارا مسئلہ یہ ہے کہ جی آپ پریشر ڈالیں حکومت کے اوپر، اور خاص طور کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر. اور بیسیکلی وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو میں چاہتا ہوں وہ ڈیلیور کریں، یعنی کہ اسمبلی ڈیزالو کرنے کی ڈیٹ لے کے دیں، اور پھر یہ کہ جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ مطلب آئے گی، اور پھر الیکشن کی ڈیٹ، الیکشنز کب ہوں گے. تو یہ ڈائریکٹ بات کر لیں آپ ایک دوسرے سے. اور یہ جو ہیں حکومت میں جو اس وقت لوگ ہیں، یعنی سیاست کو دشمنی میں ہم نے انفارچونیٹلی بدل دیا. اور اس میں عمران خان صاحب کی اپنی پالیسیز یا ان کی اپنی سوچ کا بہت بڑا مطلب ہے کہ جو اس میں دار و مدار ہے. یعنی بہتر ہے مشکل سے مشکل مسائل
آپ حل کر لیتے ہیں بیٹھ کے، کنفرنٹیشن سے مسائل حل نہیں ہوتے، وہ خرابی ہوتی ہے اور اس سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے۔ اب اللہ جانے کل دیکھیں کیا کچھ ہوا، میری دعا ہے کہ آج کچھ بھی نہ ہو، لیکن یقین جانے کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، اللہ ہی جانے، ڈر لگتا ہے۔ لیکن اینی ہاؤ میری دعا ہے کہ اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور یہ خیریت سے یہ ٹائم گزارے، اور اس کا آؤٹ کم میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا ہے کہ کوئی پرامن حل اس کا نکلے، اور تاکہ پاکستان کی جو ہے اس کا فائدہ اس میں ہونا چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔